مالک سارے بھائی دے مال وچ کچھ مزید برکت پاوے، میرے ایک فلک شیر دے پوری قوم کو مولا سلامت رکھے، جتنے مولا دے آزاد پوری قوم دے برادری دے بسیر دے علاقے دے جتھا جتھا کول گئے مولا کو جنت نصیب کرے، احتجاج مسائل مولا کروٹ کر جنت نصیب کرے، اللہ بھاوے اپنی بہار آوے سہتا وسطہ رکھو سہتا نے خوشی دا مالک آوے میں ایک بہن پہ اپنے نام ہی بلے کہ جال سارا گھرا ہے مولا ہے تو بابے کو جنت نصیب کرے حکم نہیں دس چلو تو اپنے ایک شیر سیدھے نہ سمے نہ اپنے ڈالے دی کلم نہ لکھو ہے بات اور ایک بہن تیرے بات سلوات تو سے چھپی چھپی پڑھو تو بھاوے چھپی پڑھ سو نام نام اعمال وچ لکھ درود لکھی ہوئی سی Yeah.
صاحب بابا حسین تو ہمیشہ ہمیشہ وسطہ رکھے نوکری کا حق ادا کرتا کون اچھا نہیں بولیں گے جتنی تاثیر اتنی ہے کیا تو ذاکر پڑھتے پڑھتے نہیں تھکتا مومن سنتے سمجھے آخری ٹائم میں دارے بھٹی صاحب کا چل مومن مواری علیہ السلام کی تبدیل اللہ کھڑی کیڑی
بندہ ہوں تک نہیں رو سکتا.